अस्सलामुन अलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और खुश खुर्रम हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि हमारे लेक्चर्स टूर पर चल रहे हैं। आज इसी सिलसिले की कड़ी में लेक्चर नंबर 7 जो कि सूरतुल कासस की आयत नंबर 29 और 30 पर है, इस पर मैं बात करना चाहूँगा। आयत नंबर 29 में भी अहली ही आया है और अल अजला है और जज्वातिन भी मौजूद है। इसी तरह आयत नंबर 30 में अल बुक़अतिल मुबारकाति मिन शजराति भी आया हुआ है। इसके अलावा मज़ीद काफ़ी सारी मालूमात जानने के लिए इस लेक्चर में एंड तक मेरे साथ जुड़े रहें। इन आयतों की अंडरस्टैंडिंग की जानब बढ़ने से पहले मरवजा तराजम को जब मैंने पढ़ा था तो कुछ सवालात मेरे सामने आए थे। ये सवालात एक तालिब इल्म की हैसियत से मैं आप दोस्तों से शेयर कर रहा हूँ। आप में से वो दोस्त जो इल्मी इस्ताअत रखते हैं वो इन सवालात के जवाब देकर मेरी रहनुमाई कर सकते हैं। तराजम जो मैंने पढ़े थे वो तकरीबन एक ही तरह के थे। उनमें से एक तर्जुमा मैंने सवालात करने के लिए चुना है। इस पर मैं जो सवालात करूँगा ये सवालात उन तमाम तराजम पर हैं जो इससे मिलते जुलते हैं, चाहे वो किसी ने भी किए हैं या दुनिया में वो कहीं पर भी पाए जाते हैं। लिहाजा दोस्तों, आज के लेक्चर में आयत नंबर 29 के मरवजा तर्जुमे पर मैं सवालात आपसे शेयर करूंगा, 30 पर नहीं, क्योंकि लेक्चर काफ़ी लंबा हो जाता है। उस पर बाद में कभी सही ये मत समझिएगा कि उस पर सवालात नहीं हैं, उस पर इससे भी ज़्यादा सवालात हैं। लिहाजा दोस्तों, मरवजा तर्जुमा मैंने स्क्रीन पर लगा दिया है। मुअज़्ज़ज़ मुतरजमिन लिखते हैं, सवाल नंबर 1 है, फिर हज़रत मूसा ने मुकर्ररा मुद्दत पूरी कर दी। इस पर सवाल ये है कि मुकर्ररा मुद्दत किस लफ्ज़ का तर्जुमा किया गया है, क्योंकि अल अजला का तर्जुमा ये नहीं बनता। इसी तरह सवाल नंबर 1 का पॉइंट नंबर 2 है। एक सवाल ये भी है कि पूरी कर दी ये किस लफ्ज़ का तर्जुमा किया गया है, जबकि आपको मैं बताता चलूँ कि इन लोगों ने कदा के मानी पूरा कर दी किए हैं, जबकि इसके ये मानी बनते ही नहीं हैं। बल्कि इसके मानी की मुकम्मल तफसील जानने के लिए आज के लेक्चर के कमेंट में एक लिंक मैं लगा रहा हूँ, वहाँ जाकर आप जायज़ा ले सकते हैं। मज़ीद ये कि इन लोगों ने खुद कदा के मानी वो फैसला करता है किए हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी आयतें हैं जिन्होंने ये मानी किए हैं। लिहाजा दोस्तों, मज़ीद हम आगे बढ़ते हैं तो मुतरजमीन लिखते हैं, सवाल नंबर 2 है, वो अपने घर वालों को लेकर चले। इस पर सवाल ये है कि ये लोग बैत के मानी घर करते हैं और अपने घर वाले ये लोग खुद कहते हैं कि अहलल बैती का, लेकिन अहलल बैती का तर्जुमा जो बनेगा वो अपने घर वालों ये तर्जुमा बनेगा और ये मुरक्कब आयत में मौजूद ही नहीं है। यानी अहलल बैती का ये मुरक्कब अल किताब में मौजूद ही नहीं है, जबकि बी अहली ही का तर्जुमा अपने घर वाले नहीं बनता, क्योंकि बी अहली ही में बी हरूफे जारा है, इसके मानी के साथ के होते हैं या हमारे मुतरजमीन इसके तर्जुमा करते हैं पर या ऊपर, और अहली के मानी काबिलियत वाला और इसके मानी मानने वाला भी है। मिसालें मैं आप दोस्तों के सामने रखता हूँ। अहलल ज़िक्र, ज़िक्र को मानने वाले। इसी तरह अहलल किताबी, किताब को मानने वाले। इसी तरह हम देखते हैं अहलल हदीसी, हदीस को मानने वालों को कहा जाता है। इसी तरह मैं और भी बहुत सारी मिसालें आप दोस्तों के सामने रख सकता हूँ। लिहाजा इतनी ही काफ़ी हैं। जिन्होंने मानना है वो इसको ही मान लेंगे, जिन्होंने नहीं मानना उसके आगे जितनी मर्जी रख तो नहीं मानेंगे। लिहाजा दोस्तों, बे अहली ही का तर्जुमा मूसा को मानने वाले अफराद होगा, क्योंकि इसमें ही की ज़मीर पीछे मूसा की तरफ लौट रही है। हम मज़ीद आगे बढ़ते हैं तो मुतरजमीन लिखते हैं, सवाल नंबर 3 है, ब्रैकेट में लिखा है, तो इसने तूर की जानिब से एक आग देखी। सवाल नंबर 3 का पॉइंट नंबर 1 है,
इस पर सवाल ये है कि तूर के मानी क्यों ना किए गए, जबकि तूर क्या चीज़ है। इस पर मैं पहले लेक्चर कर चुका हूँ, इससे पहले 6 लेक्चर मैं कर चुका हूँ। उन सब का जायज़ा लेने के लिए मरहलावार उनके लिंक्स मैं आज वाले लेक्चर के नीचे लगा रहा हूँ, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं कि क्या है, ताकि जो मरहलावार हमने लेक्चर किए हैं 1 2 3 4 5 6 वो मरहलावार आप देखें, ताकि आपको पता चले कि असल कहानी है क्या। सवाल नंबर 3 का पॉइंट नंबर 2 है। आपसे मैं ये भी शेयर करता चलूँ कि आयत का मतन कुछ यूँ है कि आना समिन जानिबी तूरी नारन। दोस्तों, इसका तर्जमा इन्होंने कुछ यूं किया है कि ब्रैकेट में तो लिखा है, इसके बाद ब्रैकेट के बाहर इन्होंने लिखा है इसने तूर की जानिब से एक आग देखी। इसमें इन्होंने आनासा का तर्जुमा इसने देखी किया है, जबकि इसका रूट हमजा नून सीन है और इसका अलजज़उ आनासा है। इसी अलजज़उ से इसके मानी इन्होंने सूरा 4 की आयत नंबर 6 में किए हैं कि तुम मानूस हो जाओ, और 20 की आयत नंबर 10 में आनस्तु के मानी मैं मानूस हुआ हूँ इन लोगों ने खुद किए हैं। इसी तरह 27 की आयत नंबर 7 में इन्होंने खुद मानी किए हैं कि मैं मानूस हुआ हूँ। लेकिन आज वाला लेक्चर हम जो कि सूरतुल कास की आयत नंबर 29 और 30 पर कर रहे हैं, 29 में ये सारी चीज़ें हैं नहीं जो इन्होंने तर्जुमे में लिख दी हैं। लिहाजा दोस्तों, इसके जो तर्जुमा बनता है वो बनता ही यही है कि मैं मानूस हुआ, या मानूस होने से मुतल्लिक इसके मानी है। बाकी जो इन्होंने मानी किए हैं कि देखने से मुतल्लिक, वो है ही नहीं इसके मानी। मजीद ये कि मिन जानिबी तूरी नारन, इसका तर्जुमा भी असूल के मुताबिक नहीं किया गया, जबकि इसमें मिन हरूफ जारा है और जानिबी मदाफ है और तूरी मदाफ अलैहि है। नारन बतौर सिफ्त आया है और मजीद ये है कि तूर की जानिब से, और इसमें नारन सिफ्त है, इसका मानी आग किया जाता है, जबकि इसके मानी हल्की सी रोशनी के भी हैं, क्योंकि इसका रूट नावारा है और इसी से लफ्ज़ नूर बनता है। लिहाजा अलनार या नारन जो है इसका मानी में रोशनी का पहलू भी पाया जाता है, और उसी को मद्देनज़र रखकर हम आज वाली आयत को देखेंगे। हम मजीद आगे बढ़ते हैं तो मुतर्जमीन लिखते हैं कि सवाल नंबर 4 है। इसने अपने घर वालों से कहा तुम ठहरो, बेशक मैंने एक आग देखी है, शायद मैं तुम्हारे लिए इससे कोई खबर ले आऊं। इस पर सवाल ये है कि ये कौन सी आग है जिस पर से खबर ली जाती है, ये कौन सी आग है? क्या आपको कभी किसी आग से खबर मिली है? अगर नहीं मिली है तो फिर ये चूल्हे में जो जलाने वाली आग है उसकी यहाँ बात ही नहीं हो रही है। मजीद हम आगे बढ़ते हैं तो मुअज़्ज़िज़ मुतर्जमीन लिखते हैं, सवाल नंबर 5 है, या कोई आग से अंगारा ताकि तुम ताप लो। इस पर सवाल ये है कि ताप लो किस लफ्ज़ का तर्जुमा किया गया है, मेरी रहनुमाई करें। दोस्तों, ये कुछ सवालात थे जो मैंने आपसे शेयर किए हैं। अब हम इस आयत से अगले वाली जो आयत है उसके मुरक्कबात देखते हैं। तो नंबर 1 पर है अलवादिल ऐमानी, ये 2 इस्मों पर मुश्तमिल मरकब तौसीफ़ी है। अलवादी मौसूफ है और इसकी सिफ्त अल ऐमानी है। अलवादी में ही अल ऐमानी साबित है, इससे अलग नहीं है। लेकिन मैं कुर्बान जाऊँ हमारे मुअज़्ज़ज़ मुतर्जमीन पर, जिन्होंने इसका तर्जमा वादी के किनारे किया है और लोगों से हकीकत छुपाई, जबकि इसका तर्जमा ख़ास अहदो पैमान। मजीद ये कि मदाफ और मदाफ अलैहि नहीं है। ये इनके तर्जुमा करते वक्त इन लोगों ने खुद अलवादिल ऐमानी के तर्जुमा में के की को वगैरह लगाने की कोशिश की है, जबकि इन्होंने इसको मदाफ और मदाफ अलैहि बना दिया है ये तर्जुमा करके, जबकि ये मदाफ और मदाफ अलैहि नहीं है। मजीद हम आगे बढ़ते हैं तो दूसरा मुरक्कब हमारे पास है अलबुक़ातिल मुबारकाती, ये भी 2 इस्मों पर मुश्तमिल
مرکب توصیفی ہے، البقعتی موصوف ہے اور اس کی صفت المبارکتی ہے، یعنی البقعتی میں ہی المبارکتی ثابت ہے اور المبارکتی اسم مفعول بھی ہے، جبکہ اس کا ترجمہ بطور اسم الفاعل کر کے ان لوگوں نے حقیقت معصوم لوگوں سے چھپائی، جبکہ اس کا ترجمہ بطور اسم الفاعل کر کے ہمارے معزز مترجمین نے لوگوں سے ٹھیک بات چھپائی۔ اس کا ترجمہ بطور اسم الفاعل ہوگا ہی نہیں، کیونکہ یہ اسم فاعل نہیں بلکہ اسم المفعول ہے۔ ترجمہ مسلسل فائدہ دیا گیا یہ ہوگا، اور مکمل مرکب البقعۃ المبارکتی کا ترجمہ مسلسل فائدہ دیا گیا پوائنٹ آف ویو ہونا چاہیے۔ دوستو یہ اس کا ترجمہ بنے گا۔ اب ہم ان دونوں آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ کی جانب بڑھتے ہیں، تو پہلے میں آپ سے سورہ 28 کی آیت نمبر 29 کو شیئر کروں گا، اس کے بعد 30 کو شیئر کروں گا، لہٰذا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ نرمی کرنے والے مہربانی کرنے والے کی شناخت یا پہچان کے ساتھ۔ سورہ 28 جو کہ سورۃ القصص سے اس کی آیت نمبر ہے 29، اس میں ہے فَلَمَّا قَضَىٰ مُوسَىٰ الْأَجَلَ، پھر جس لمحے موسیٰ نے زبردست اقدام کا فیصلہ کیا۔ دوستو موسیٰ نے زبردست اقدام کا کیا فیصلہ کیا وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا، یہ کہہ کر کے وَسَارَ بِأَهْلِهِ، اور وہ اپنے قابلیت والوں یا اپنے ماننے والے افراد کے ساتھ متحرک ہوا، یعنی موسیٰ نے تحریک چلائی یا موسیٰ نے ہل جل کی کوشش کی۔ تو جب موسیٰ اپنے قابلیت والوں کے ساتھ متحرک ہوا تو موسیٰ نے کیا کہا وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا، یہ کہہ کر کے آنَسَ مِن جانب طور نارن، اس نے مانوس کیا خاص نقطۂ نظر سے روشنی کی جانب۔ دوستو موسیٰ آج بھی مانوس کر رہا ہے خاص نقطۂ نظر سے، خاص نقطۂ نظر الکتاب میں ہے، اس سے روشنی کی جانب موسیٰ آج بھی مانوس کر رہا ہے، بے شرطیہ کہ موسیٰ کے ماننے والے ہیں آپ۔ ہمارے ہاں تو مانتا ہی نہیں اس کو کوئی، ہمارے ہاں تو جہاں بریک لگی ہوئی وہ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے۔ لہٰذا دوستو ہمارے ہاں تو یہ کہا جاتا ہے کہ موسیٰ کو جو کتاب دی تھی وہ منسوخ ہو چکی، تحریف ہو چکی۔ یہاں جو کہا جا رہا ہے موسیٰ کہہ رہا ہے، موسیٰ کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ اس نے مانوس کیا خاص نقطۂ نظر سے روشنی کی جانب، خاص نقطۂ نظر الکتاب میں ہے، اسی سے روشنی ملتی ہے تو بندہ روشنی کی جانب مانوس ہوتا ہے۔ مزید جب لگاؤ یا مانوس کر دیا تو پھر کیا کہا موسیٰ نے وہ آیت کے اگلے حصے میں ہے کالا لِأَهْلِهِمْ كُسُوا، تو موسیٰ نے اپنے قابلیت والوں یا اپنے ماننے والوں کے لیے کہا تم ٹھہرو یا تم سٹینڈ لو۔ دوستو یہ سٹینڈ کس پر لینا ہے؟ یہ اس پر لینا ہے جو جس سے مانوس کیے خاص نقطۂ نظر سے روشنی کی جانب، اس پر سٹینڈ کرنا، اس پر رکنا ہے، اس پر ٹھہرنا ہے۔ مزید کیا ہے وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا، یہ کہہ کر کے انی انست نار اللہ علی، بے شک میں نے مانوسیت دی خاص روشنی کی۔ دوستو موسیٰ کی جو روشنی ہے یا موسیٰ کہہ رہا ہے میں نے مانوسیت دی خاص روشنی کی، تو خاص روشنی کی مانوسیت موسیٰ آج بھی دے رہا ہے، وہ موسیٰ سے ہی ہے، موسیٰ الکتاب میں وہاں سے وہ دے رہا ہے، لہٰذا وہ پائے گا وہی جو اس کو ماننے والا ہے یا جو قابلیت رکھنے والا ہے، موسیٰ کا ہے وہ۔ مزید ہم آگے بڑھتے ہیں، یہ مانوسیت کس مقصد کے لیے دی وہ آیت کے اگلے حصے میں ہے بتایا گیا، یہ کہہ کر کے نار اللہ علی آتیکم منہا بخبرن، تاکہ میں تمہارے پاس آنے والا ہوں اس نار یعنی روشنی سے کوئی بھی خبر یا کوئی بھی معلومات کے ساتھ۔ دوستو یہاں پر خاص روشنی جو ہے یا نار سے کوئی بھی خبر یا کوئی بھی معلومات کے ساتھ موسیٰ آ جائے گا، اور نار جو ہے وہ الکتاب میں روشنی کی کرن ہمیں ملتی ہے، لہٰذا وہ بھی اس کو جو مانوسیت رکھتا ہوگا دوسرے کو نہیں مل سکتی۔ دوستو ہمارے ہاں نار کے معنی آگ بھی کیے جاتے ہیں، اگر ہم آگ لیں تو تحریک جب سرگرم ہوتی ہے، تحریک اپنے عروج پر پہنچی ہوتی ہے تو وہ کیا ہے؟ تپی ہوئی ہوتی ہے،
مطلب آگ کی طرح، جیسے ہمارے ہاں کہتے تھے وہ جی آگ لگا دی بھائی تم نے یہ بات بتا کہ آگ لگا دی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اس مقصد کے لیے اگر ہم آگ مان لیں تو استعمال ہو سکتا ہے. مزید ہم دیکھتے ہیں تو نار سے کوئی بھی خبر، کوئی بھی معلومات کے ساتھ اب ہمیں جو معلومات یا خبر ملتی ہے وہ نار سے ملے گی، اور نار جو الکتاب میں موجود ہے روشنی کی صورت میں. مزید یہ کیا ہے وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا ہے. او جذوات من الناری، یہ خاص روشنی سے براہ راست متواتر روشنی کی پھل جھڑیاں لانے والا ہوں. دوستو متواتر روشنی الکتاب سے ملے گی جب مونوسیت کی صورت میں اس سے چپکے رہو گے، تو اس سے پھل جھڑیاں یعنی خوشی کے شادیانے جو وہ بھی ملتے جائیں گے. مزید کیا ہے، اس سے کیا ہوگا وہ بتایا گیا آیت کے آخری حصے میں. لعلکم تستلون، شاید کہ تم سرگرمی پاتے ہو. اسی سے ہی تحریک کے لیے جو سرگرمی ہے وہ ملے گی، ورنہ مل نہیں سکتی ہے. مزید ہم اس سے اگلی والی آیت جو کہ 28 کی آیت نمبر 30 اس میں دیکھتے ہیں تو فلما اتاہا، پھر جس لمحے موسیٰ کو نار یعنی روشنی دی. دوستو موسیٰ کو نار یعنی روشنی جو دی گئی ہے موسیٰ الکتاب میں ہے، اس کو روشنی دی گئی ہے، اور ہمیں یہ روشنی لینی ہے تو ہمیں الکتاب میں موسیٰ کے پاس جانا پڑے گا، تو تب ہمیں بھی مل جائے گی. اور جب روشنی دی گئی ہے تو اس سے کیا کرنا ہے اور کیا ہوا اس سے وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا ہے. نودیا من شاطئ الوادی الایمانی فی البقعۃ المبارکۃ من الشجرۃ، تو وہ اطلاع دیا گیا خاص عہد و پیمان یا سیدھی سائیڈ کی جانب مقام منصوبہ سازی کی منزل سے خاص پوائنٹ آف ویو میں مسلسل فائدہ دیا گیا، خاص نصب العین ہے. دوستو اطلاع ملتی ہے وہاں سے جو نار دی گئی ہے موسیٰ الکتاب میں ہم اگر اس کے پاس جاتے ہیں تو ہمیں بھی اطلاع وہی ملتی ہے جو موسیٰ دے رہا ہے، اور خاص عہد و پیمان یا سیدھی سائیڈ کی جانب ہے. یہ بالکل ایسے جیسے ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ سیدھے چلو بھائی، سیدھی سائیڈ پہ چلو، غلط سائیڈ پہ چلو گے تو نقصان ہوگا. سیدھی سائیڈ کی جانب یہ دیا گیا ہے. یہ مقام منصوبہ سازی کی منزل سے خاص پوائنٹ آف ویو میں مسلسل فائدہ دیا گیا، خاص نصب العین ہے. یہ نصب العین جو دیا گیا ہے، جو خاص شجر ہے، جو خاص نصب العین ہے، مسلسل فائدہ دیا گیا ہے، وہ منصوبہ سازی کی منزل خاص پوائنٹ آف ویو میں ہے، خاص پوائنٹ آف ویو الکتاب میں ہے. لہذا دوستو مزید ہم دیکھتے ہیں تو اس میں کیا ہے، اس نصب العین میں کیا ہے، اور ہمیں کیا کہا جا رہا ہے، کون کہہ رہا ہے، اور یہ جو ہے منصوبہ سازی کون بتا رہا ہے وہ آیت کے آخری حصے میں بتایا گیا ہے. یہ کہہ کر کے اَيَّ مُوسَىٰ اِنِّي أَنَا اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، کہ اے فرعونیت کے سامنے ڈٹ جانے والے، حقیقتاً میں ہی کائنات کا کریٹر، عالم کی نشوونما کرنے والا ہوں. دوستو یہ جو خاص پوائنٹ آف ویو دیا گیا ہے، جو خاص نصب العین مسلسل فائدہ دیا گیا ہے، یہ جو ہے وہ اس سے اللہ بات کرتا ہے. جب اس سے لگاؤ ہو جاتا ہے، جب یہ نار ملتی ہے تو اس سے جو معلومات ملے گی وہ یہ دے رہا ہے. لہٰذا یہاں سے رب جو ہے وہ آپ سے بات کرے گا، کیونکہ آپ خود سارے کہتے ہیں کہ اللہ کی کتاب ہے، تو ظاہر ہے جب اس میں جائیں گے موسیٰ بھی ہے، وہ نار جو ہے یعنی خاص روشنی اس کو دی گئی ہے، آپ مانوس ہیں، لگاؤ رکھتے ہیں تو وہ آپ کو ملے گی. لہٰذا دوستو یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا. اس میں کوئی آگ واگ نہیں، یہ چولہے میں جلانے والی نہ ہے. اس میں جو شجر آیا ہوا ہے، شجر نصب العین کو کہا جاتا ہے. پچھلے لیکچر میں جس میں شجر آیا تھا سورہ 23 کی آیت نمبر 20 پر ہم نے جو لیکچر کیا تھا اس میں شجر آیا تھا. شجر کی معلومات اس میں بتا دیے، اس کا لنک بھی ان 6 لیکچر جو ہم پچھلے کر چکے ہیں ان 6 کا لنک میں آج والے لیکچر کے کومنٹ میں لگا رہا ہوں، وہاں جا کے آپ جائزہ لے سکتے ہیں. لہٰذا دوستو یہ لیکچر تھا، اور وہ دوست جنہوں نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ کر سکتے ہیں. آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ حافظ.